चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी सिलेक्शन के अमल पर नाराज। T20 वर्ल्ड कप के लिए कौमी स्क्वाड का ऐलान रोक दिया। इंग्लैंड और पाकिस्तान में मौजूद सिलेक्टर्स ने बाज़ाब्ता मुशावरत नहीं की। तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार, मुशावरत मुकम्मल होने पर कौमी टीम का ऐलान शाम को किया जाएगा। लाहौरियों के लिए नया पंगा, पानी होगा मजीद महंगा। 3 से 5 मरला घर से माहाना 718 रुपये वसूल होंगे। 5 से 7 मरला घरों पर 938 रुपये चार्जिस की वसूली होगी। 7 से 10 मरला घर वाले 1383 रुपये देंगे। महकमे हाउसिंग ने हुकूमत को तजावीज़ पेश कर दी। मोटरसाइकिल और गाड़ियों की ट्रांसफर फीस में 10% इजाफे का फैसला। मोटरसाइकिल की ट्रांसफर फीस 150 से 500 रुपये की जाएगी। 1000 सीसी कार की ट्रांसफर फीस 1200 से 2500 रुपये मुकर्रर की जाएगी। कमर्शियल गाड़ी की ट्रांसफर फीस 4 से 5000 रुपये की जाएगी। सबली इरसाल। शाहराहों पर ट्रैफिक कैसे जैम होती है? गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें कैसे लगती हैं? पुलिस हुक्काम ने वजूहात का खोज लगा लिया। सिविल वर्क, तजावजात, सिग्नल्स की कमी बड़ी वजूहात करार। लाहौर में 7 मेगा प्रोजेक्ट्स ट्रैफिक जैम का बायस बन रहे हैं। 31 मुकामात पर तजावजात ट्रैफिक में आड़े आ गए। रोड इंजीनियरिंग और रिपेयरिंग के 89 मुकामात पर नकाइस से रश होने लगा है। 135 मुकामात पर सिग्नल की तनसीब ट्रैफिक को बेहतर बनाने के लिए दरकार है। अदलिया का एहतराम होगा तो आपका भी होगा। ताली दोनों हाथों से बजती है। इदारों को लड़ाने वालों से दूर रहें। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद खान का जजेस ट्रेनिंग की तकरीब से खिताब। बोले, सबको अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करनी है। ज़ली अदलिया में 14 लाख के करीब मुकदमात ज़ेर इल्तिवा हैं। मुकदमात में ताक़ीद की बड़ी वजह हड़ताल कल्चर है। सूबे के कैपिटल में जंगल का कानून नाफिज किया गया था। सनती सार्फिन को रवा माह बिजली के भारी भरकम बिल मौसूल। सनती तबका बिल देखकर परेशान हो गया। इंडस्ट्री को बिजली का टैरिफ 73 रुपये फी यूनिट तक पड़ने लगा। इतनी महंगी बिजली पर सनत का पहिया नहीं चलेगा। सनतकार चिल्ला उठे, बिजली कीमतों में कमी का मुतालबा कर दिया। बिजली और गैस के नेख बढ़ गए, रोटी सस्ती नहीं कर सकते। मुतहिदा नान बाई एसोसिएशन ने हुकूमती फैसला मुस्तरद कर दिया। नान बाई एसोसिएशन ने कहा कि हुकूमत ने मुशावरत के बगैर रोटी की कीमत में कमी की। हुकूमत नान बाइयों का मुआशी कत्ल बंद करे। शहर में एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। नवीद मार्केट, अमीर चौक, बागनिया के दुकानदार मकीन सरापा एहतजाज। इलाके में 12 घंटे से जायद लोड शेडिंग की जा रही है। मामूलात जिंदगी बुरी तरह से मुतासर। गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही लोड शेडिंग का दुरानिया भी बढ़ गया। YDA का एहतजाज। चिल्ड्रन अस्पताल की OPD 2 दिन से बंद। हड़ताल से मरीज बच्चों को मुश्किलात का सामना। जब तक सिक्योरिटी चौकी का निज़ाम बेहतर नहीं होता काम बंद रहेगा, सदर YDA का कहना था। दूसरी तरफ एहतजाज करने पर YDA सदर डॉक्टर शेब नियाजी की पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग खत्म, तबादला भी कर दिया गया। सतु कतला में 10 साला बच्ची के कत्ल का वाक़या। वरुसा पर सतु कतला इन्वेस्टिगेशन पुलिस का तशद्दुद, वीडियो सामने आ गई। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन अब्दुल रहमान भट्ट मकतूला की वालिदा को थप्पड़ मारता रहा। लाश पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल करने के दौरान तशद्दुद किया गया। मकतूल के वालिद की मौदियत में मुकदमा दर्ज। मनी लॉन्ड्रिंग के मरकजी मुलजम मोनिस इलाही के खिलाफ शिकंजा सख्त। FIA ने रेड नोटिस के लिए इंटरपोल हेडक्वार्टर से राबता कर लिया। गिरफ्तारी के लिए रेड वारंट जारी करने का प्रोसेस मुकम्मल हो चुका। वज़ीर आला की बतौर MPA कामयाबी के खिलाफ समात। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल ने दरख्वास्त समात के लिए मंजूर कर ली। मरियम नवाज इलेक्शन कमीशन समेत दीगर फ्रीकैन को 20 जून के लिए नोटिस जारी। वफाकी वज़ीर इत्तलात तावला तारर राना मुबशर इकबाल की कामयाबी भी चैलेंज। हीट वेव अलर्ट जारी करना काफ़ी नहीं, हुकूमत दरख्त लगाने के बारे में वाज़ेह पॉलिसी बनाए। मौसर इकदाम न किए तो आइंदा सालों में गर्मी बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मॉग और माहौलियाती आलूदगी का केस में कहा, फसलों की बाकियात जलाने वालों को जुर्माने किए जाएं।
عدالتی احکامات پر عمل درآمد رپورٹس 31 مئی کو طلب۔ پنجاب حکومت نے 11 خصوصی عدالتوں میں ججز کے ناموں کی منظوری دے دی۔ سیشن جج خالد ارشد جج انسداد دہشت گردی کورٹ نمبر 1 لاہور تعینات۔ سیشن جج سید عرفان حیدر کورٹ نمبر 2 میں ڈیوٹی دیں گے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد علی جج صارف عدالت مقرر، جبکہ سیشن جج ارشد حسین بھٹا اسپیشل جج اینٹی کرپشن کورٹ تعینات۔ بخت فخر بہزاد جوڈیشل ممبر اپیلیٹ ٹریبیونل ریونیو اتھارٹی لگ گئے، نوٹیفیکیشن جاری۔ SL3 پر 1 ماہ کے لیے ٹول ٹیکس فری ہوگا۔ وزیر اعلیٰ نے سب سے بڑے ملتان روڈ انٹرچینج کا افتتاح کر دیا۔ اڈا پلاٹ سے ملتان روڈ انٹرچینج تک روڈ کا معائنہ کیا۔ رنگ روڈ کو ٹھوکر مانگا منڈی شرکپور اور دیگر راستوں سے منسلک کیا گیا۔ صدرن روٹ 4 کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت۔ سابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی بھی منصوبے کا افتتاح کر چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سے نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف سے ملاقات۔ پاکستان نیوی کی سماجی خدمات کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ریئر ایڈمرل رضوان احمد، ریئر ایڈمرل حماد احمد، کموڈور ساجد بھی ہمراہ، چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان، پرنسپل سیکرٹری ساجد ظفر ڈال بھی موجود۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سمندری حدود کا دفاع کرنے والے پاک نیوی کے جانباز قابل تحسین ہیں۔ وفات پانے والے پولیس اہلکاروں کے لیے فنڈز مختص۔ پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی کے ڈی جی کی منظوری دی گئی۔ وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کی پریس کانفرنس، بولی 3 ماہ میں عام آدمی کے لیے مہنگائی کا خاتمہ اہم قدم تھا، اشیاء سستی کی گئیں۔ چینی کونسل جنرل زاؤ شیرین کی اسپیکر ملک محمد احمد خان سے ملاقات۔ اسپیکر کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ ملاقات میں سی پیک کے منصوبوں اور نئے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر گفتگو۔ چینی کونسل جنرل نے کہا کہ تعلیم، زراعت، تجارت اور سرمایہ کاری کے لیے مل کر کام کریں گے۔ محکمہ داخلہ میں سب کیبنٹ کمیٹی برائے لا اینڈ آرڈرز کی میٹنگ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی۔ صوبائی وزیر انڈسٹریز چودھری شافی حسین، بلال اکبر خان، ہوم سیکرٹری نور الامین مینگل، اسپیشل سیکرٹری ہوم کی شرکت۔ امن و امان کی صورتحال، سیکیورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ گورنمنٹ سٹی کے قیام کے بارے میں سفارشات مرتب کرنے والی کمیٹی کا اجلاس۔ کمیٹی کے چیئرمین اور صوبائی وزیر چودھری شافی حسین نے صدارت کی۔ گورنمنٹ سٹی کے قیام کے حوالے سے اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کا عمل جاری۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ صوبے کی تاریخ کا منفرد گورنمنٹ سٹی بنے گا۔ وائن ایونیو کھوکھر اور سیف الملوک کے اعزاز میں تقریب۔ صوبائی اسمبلی ملک شہباز علی کھوکھر نے اہتمام کیا۔ ملک محمد شفیع کھوکھر کی سیاسی اور سماجی خدمات پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ شہر بھر میں مویشی منڈیاں سجنے کو تیار۔ سی ٹی او لاہور امارہ کا سگیاں مویشی منڈیوں کی جگہوں کا دورہ۔ شہریوں کی سہولت اور آسانی کے لیے جامع ٹریفک انتظامات کا حکم۔ بولی مین شاہراہ پر کوئی جانور یا گاڑی کھڑی کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ڈی آئی جی آپریشنز محمد فیصل کامران کی اقبال ٹاؤن ڈویژن کے ساتھ کرائم میٹنگ۔ ایس پی اقبال ٹاؤن، سرکل افسران اور ایس ایچ اوز موجود۔ انسداد جرائم کارروائیوں کا جائزہ لیا گیا۔ موٹر سائیکل اور کار سنیچنگ کی روک تھام کے لیے سنجیدہ اقدامات پر زور۔ زیر تربیت ملٹری لینڈ اینڈ کینٹونمنٹ گروپ افسران کا پی ایچ اے کا دورہ۔ ڈائریکٹر جنرل محمد طاہر وٹو اور ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل صفی اللہ گوندل سے ملاقات۔ ماحولیاتی بہتری کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات سے آگاہ کیا۔ افسران کو جیلانی باغ کا دورہ بھی کروایا گیا۔ بیکنوز اقبال ٹاؤن کیمپس میں نرسری کلاس کی تقریب۔ بچوں نے سندھ باد اور سمندر میں پلاسٹک پولیوشن پر پرفارمنس پیش کی۔ پرنسپل ارشاد برکت نے تقریب میں خصوصی شرکت کی۔ وزیر کھیل پنجاب فیصل ایوب کھوکھر اور اولمپئن ارشد ندیم کی ملاقات۔ اولمپکس تیاری کے لیے ہر ممکن تعاون اور سپورٹ کی یقین دہانی۔ بولے ارشد ندیم پیرس اولمپکس میں گولڈ میڈل حاصل کریں گے۔
اور فرسٹ بسم اللہ نیشنل جونیئر اسکواش چیمپئن شپ کے فائنلز مکمل۔ ایونٹ میں 200 سے زائد کھلاڑیوں کے درمیان مقابلے ہوئے۔ انڈر 15 کے فائنل میں نعمان خان نے فتح حاصل کی۔ انڈر 17 کا فائنل آرمی کے اذان علی کے نام رہا۔